शब बारात में हज करने वालों के नाम लिखे जाते हैं। हदीस शरीफ में है, ईमान वालों की माँ हज़रत आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, हमने अपने महबूब अल्लाह ताला के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना है, 4 रातों में अल्लाह ताला खैर बरकत के दरवाजे खोल देता है। एक रात शाबान की 15वीं शब है। इस रात में मौत का वक्त, रोज़ी और हज करने वालों के नाम लिखे जाते हैं। शब बारात में मरने वालों के नाम लिखे जाते हैं। हदीस शरीफ में है, उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, हमारे प्यारे आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम शाबान के पूरे महीने रोज़ा रखते, यहाँ तक कि उसे रमज़ान शरीफ से मिला देते। मैंने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपको शाबान के रोज़े बहुत पसंद हैं? तो सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ ए आयशा, जो शख्स भी साल भर में मरता है, इसका वक्त मौत शाबान ही में लिखा जाता है। तो मुझे पसंद है कि मेरा वक्त विसाल इस हाल में लिखा जाए कि मैं अपने रब तआला की इबादत और नेक काम में मशगूल रहूं। ए आयशा, इसी माह में मलाकुल मौत मरने वालों का नाम लिखते हैं, तो मुझे पसंद है कि मेरा नाम रोज़ा की हालत में लिखा जाए। शब बारात में हर सवाल पूरा होता है। हदीस शरीफ में है, शब बारात में जो शख्स भी मांगे उसे दिया जाता है, अलावा जानिया औरत और मुशरिक के। शब बारात में कब्रिस्तान जाना सुन्नत है। हदीस शरीफ में है, मोमनों की माँ हज़रत आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि मेरी बारी के दिन एक रात मैंने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ना पाया। फिर मैंने देखा मदीना शरीफ के कब्रिस्तान जन्नतुल बकी में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, क्या तुम ये ख्याल करती हो कि अल्लाह ताला और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे साथ अदल ना करेंगे? मैं यानी हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये बात नहीं है। मुझे गुमान हुआ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरी अज़वाज में से किसी के पास तशरीफ़ ले गए हैं। तो सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तर्जमा, बेशक अल्लाह ताला शाबान की 15वीं रात में आसमाने दुनिया की तरफ तजल्ली रहमत का नज़ूल फरमाता है, तो बनी कलब की बकरियों के बाल की तादाद से ज़्यादा लोगों को बख्श देता है। ए ईमान वालो, आप हजरात ने सुन लिया कि हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शब बारात में कब्रिस्तान तशरीफ़ ले जाते थे। इससे साबित हुआ कि कब्रों पर जाना हमारे हजूर सरापे नूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। एक रवायत के मुताबिक हमारे प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहदाए उहद रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन की कब्रों पर तशरीफ़ ले गए और कब्रों के पास खड़े होकर दुआ फरमाई। कब्र वालों के लिए और कब्र वालों के वसीला से उम्मत की बख्शिश की दुआ की। हमारे सरकार उम्मत के गम ख्वार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहदाए कराम की कब्रों पर क्यों तशरीफ़ ले गए? तो अल्लाह ताला की अता से हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानते थे कि कुर्बे क़यामत कुछ लोग नमाज पढ़ेंगे, दाढ़ियाँ रखेंगे, दीन की बात खूब करेंगे, बाज़ाहिर मुसलमान कहलाएंगे, मगर हकीकत में वो लोग मुसलमान न होंगे। ऐसे लोग ही नेकों की कब्रों पर जाना बिद्दत और शिरक कहेंगे। इसलिए सरकार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम शहीदों नेकों की कब्रों पर तशरीफ़ ले गए, ताकि मेरा गुलाम सुन्नी मुसलमान इस वक्त परेशान न हो और इन मुनाफिकों को जवाब दे सके कि नेक लोगों की कब्रों पर जाना बिद्दत और शिरक नहीं बल्कि बाइसे बरकत और सुन्नत है, और कब्र वालों के लिए दुआ करना और इसके वसीला से दुआ मांगना भी सुन्नत है। शब बारात में भी नाफरमान महरूम रहते हैं। हदीस शरीफ में है, ईमान वालों की माँ हज़रत आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जन्नतुल बकी में जाने और वहाँ से आने और फिर सरकार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से जो गुफ्तगू हुई इसको बयान फरमाती हैं। सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपसे फरमाया, मेरे पास हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए और फरमाया, ये शाबान की 15वीं रात है। अल्लाह ताला इस रात में बनी कलब की बकरियों के बाल की तादाद के बराबर गुनाहों को दोज़ख से आज़ाद फरमाता है। लेकिन मुश्रिकीना वाला बिदती जो अहले सुन्नत से ना हो, रिश्ता काटने वाला, कपड़ा घसीट कर चलने वाला, माँ बाप का नाफरमान
اور شراب کا عادی اس رات میں بھی نگاہ کرم سے محروم رہتا ہے۔ شب بارات میں عام بخشش کا اعلان۔ حدیث شریف میں ہے، حضرت نوفل بقالی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ شعبان کی 15ویں رات میں اکثر باہر تشریف لاتے۔ ایک مرتبہ شب بارات میں باہر تشریف لائے اور آسمان کی طرف نگاہ اٹھا کر دیکھا اور فرمایا، ایک مرتبہ حضرت داؤد علیہ السلام نے شب بارات میں آسمان کی طرف نظر فرما کر فرمایا کہ یہ وہ رات ہے کہ اس میں اللہ تعالیٰ سے جس نے جو دعا مانگی تو قبول ہوئی اور جس نے بخشش مانگی وہ بخش دیا، لیکن ناجائز مال حاصل کرنے والا، جادوگر، کاہن، نجومی، جلاد، فال نکالنے والا، گویا اور پاجا بجانے والا نہ ہو۔ اس کے بعد امیر المومنین حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ دعا کی، اے اللہ تعالیٰ، داؤد کے رب، اس رات جو شخص دعا مانگے یا بخشش چاہے اس کو بخش دے، یعنی اس کی دعا قبول فرما لے، اس لیے کہ اس رات میں تیرے خاص فضل و کرم کا چرچا ہر شخص کی زبان پر عام ہے، اگرچہ ہر رات تیرا کرم ہوتا ہے۔ شب بارات میں تاروں کے برابر بندوں کی بخشش ہوتی ہے۔ حدیث شریف میں ہے، حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ شعبان کی 15ویں رات میں اللہ تعالیٰ جبرائیل علیہ السلام کو جنت میں بھیجتا ہے تاکہ جنت سجائی جائے، اس لیے کہ آج کی رات آسمانوں کے تاروں، دنیا کے راتوں دن، درختوں کے پتوں، پہاڑوں کے وزن اور ریت کے ذروں کی تعداد کے برابر بندوں کی بخشش کروں گا۔ جامعہ کبیر۔ شب بارات میں حضور کی شفاعت تمام معاملوں کے لیے قبول ہو چکی ہے۔ حدیث شریف میں ہے، ہمارے پیارے آقا رسول مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شعبان کی 13ویں رات کو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں امت کے لیے شفاعت کی دعا کی تو 1/3 امت کی شفاعت قبول ہوئی، پھر 14ویں رات کو دعا کی تو 2/3 امت کی شفاعت عطا کی گئی، پھر 15ویں رات شب بارات میں دعا کی تو ساری امت کے حق میں شفاعت قبول ہو گئی، علاوہ ان نافرمان بندوں کے جو اللہ تعالیٰ کی اطاعت سے اونٹ کی طرح بدک کر بھاگتے ہیں۔ سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت قیامت کے دن۔ حدیث شریف میں ہے، حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں، ہمارے پیارے نبی مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ترجمہ، اور مجھے عطا کیا گیا وہ سب کچھ جو مجھ سے پہلے کسی نبی کو نہیں دیا گیا اور مجھے شفاعت عطا کی گئی۔ حدیث شریف حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی رحمت شفیع امت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کا بارگاہ خاص سے تمام انبیاء کرام علیہ السلام کو ایک دعا خاص عطا کی جاتی ہے کہ جو چاہو مانگ لو، بے شک دیا جائے گا۔ تمام انبیاء کرام علیہ السلام اپنی وہ دعا خاص دنیا میں کر چکے ہیں اور میں نے وہ دعا خاص قیامت کے دن میری امت کے لیے میری شفاعت ہے، میں نے اس دعائے خاص کو ساری امت کے لیے بچا رکھا ہے جو ایمان کے ساتھ دنیا سے جائے۔ حدیث شریف میں ہے، حضرت عبداللہ بن عمرو حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین سے روایت ہے کہ شفاعت والے رسول مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے مجھے اختیار دیا کہ یہ شفاعت لو، آدھی امت آپ کی جنت میں جائے، تو میں نے شفاعت کو پسند کیا، اس لیے کہ شفاعت زیادہ عام اور زیادہ کام آنے والی ہے۔ کیا تم جانتے ہو کہ میری شفاعت صرف نیک مسلمانوں کے لیے ہے؟ نہیں، بلکہ میری شفاعت ان تمام گناہ گاروں کے لیے ہے جو گناہوں میں آلودہ اور خطا کار ہیں۔ اے ایمان والو، قربان ہو جاؤ اپنے آقا کریم پر اور ٹوٹ کر دل و جان سے ان سے محبت کرو۔ قیامت کے دن ہم گناہ گاروں کا اگر کوئی سہارا اور آسرا ہے تو وہ اللہ تعالیٰ کی عطا سے ہمارے پیارے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت و بخشش ہے۔ اسی کو عاشق مصطفیٰ پیارے رضا امام احمد رضا فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں، اے ایمان والو، شب بارات کی فضیلت و برکت کے بارے میں بہت سی احادیث مبارکہ آپ حضرات نے سن لی۔ شب بارات کا ایک ایک لمحہ برکت و رحمت میں ڈوبا ہوا ہے۔ اس مبارک رات کی قدر و منزلت کو پہچانو، دل کو حسد و کینہ، تکبر و گھمنڈ کی لعنت سے پاک کر کے گناہوں سے سچی توبہ کر لو۔ اس رحمت و برکت والی رات میں خوب نمازیں پڑھو، تلاوت قرآن کریم کرو، کلمہ شریف کا ورد کرو، درود و سلام کی کثرت کرو، بخشش و مغفرت کے طلبگار بن جاؤ، عزت و عظمت اور رزق کے حصول کے لیے التجا کرو، خاص کر ایمان پر خاتمے کے لیے رو رو کر خوب دعائیں مانگو۔ خبردار، اس مبارک رات کا ایک لمحہ بھی کھیل کود، سیر و تفریح اور غفلت کی نیند میں سو کر برباد نہ کر۔ شب بارات کا روزہ۔
حدیث شریف میں ہے، ہمارے سرکار امت کے غمخوار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ترجمہ یعنی شب برات میں جاگ کر عبادت کرو اور دن میں روزہ رکھو۔ بہتر یہ ہے کہ 14 شعبان اور 15 شعبان کو روزہ رکھا جائے۔ تو ہمیں چاہیے کہ رحمت و برکت میں ڈوبی ہوئی شب برات کی قدر کریں اور اس رات میں جاگ کر عبادت کریں، دعا مانگیں، ذکر و نعت کی محفلوں کو سجائیں، کلمہ و درود و سلام کی کثرت کریں تاکہ اللہ تعالیٰ خوش ہو جائے اور ڈھیروں رحمتیں و برکتیں ہمیں نصیب فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ تو پیارے دوستو، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل کے آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ ہماری نیکسٹ آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک باقاعدگی سے